جی سردار صاحب، ایک سوال میں اپنی طرف سے آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں کہ مجھے عموماً اس چیز کا سامنا رہتا ہے کہ لوگوں کو یہ نہیں پتا ہوتا یا یہ کہ کانسیپٹ کلیئر نہیں ہوتا اس بات کا. میں چاہوں گی کہ آپ آسان لفظوں میں یہ کلیئر کر دیجئے. ممکن ہے کہ مجھے سمجھانے میں یا سمجھنے میں کوئی مسئلہ ہو اس میں کہ قوم پرستی اور قومیت پرستی میں کیا فرق ہے. ہاں بہت بہت اچھا سوال ہے، بہت وسیع موضوع ہے پھر یہ، لیکن جلدی سے گزرتے ہیں اس مرحلے سے. دیکھیے قوم افراد سے بنتی ہے، ایک قوم ہے، دوسری قوم ہے، تیسری قوم ہے، چوتھی قوم ہے. اچھا پہلے یہ بتا دوں کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہم نے تمہیں قبیلوں میں پیدا کیا، پھر آگے اس کی وجہ فوراً بتا دی، اس لیے کہ تمہاری شناخت رہے. تقسیم کے لیے نہیں پیدا کیا قبیلوں میں، ورنہ تو سب لوگ ایک ہی قبیلے کے ہوتے تو پتہ ہی نہیں چلتے کہ کون سے قبیلے کا کون سا آدمی ہے. تو آپ کی شناخت کے لیے قبائل میں پیدا کیا، قبیلوں میں پیدا کیا گیا. اب یہ قبیلوں سے پھر وہ قوم بن گئی. بڑے وسیع پیمانے پر اگر آپ دیکھ لیں تو وہ قوم ہے. میں آسان ترین الفاظ میں یہ بتاؤں کہ قوم افراد سے بنتی ہے، لیکن اس قومیت سے دراصل یہ قوم جو ہے یہ ایک امت کی صورت اختیار کرتی ہے. قومیت جو ہے وہ چارٹر ہے، وہ بنیاد ہے، قومیت وہ اصول ہے. پتہ نہیں ہم کیوں اسے غلط سمجھتے ہیں کہ قومیت کا مطلب بھی شاید قوم ہی ہے، قوم پرستی جیسے ہم کہتے ہیں. قوم پرستی اور قومیت پرستی دو الگ چیزیں ہیں. قوم پرستی یہ ہے کہ جس قوم سے آپ کا تعلق ہے، جس نسل سے، جس قبیلے سے، جس کلین سے، آپ اسی کو افضل و اعلیٰ جانتے ہیں کسی بھی معیار کے بغیر. قومیت جو ہے وہ معیار ہے، وہ چارٹر ہے، وہ اصول ہے. تو اس حساب سے قومیت پرستی جو ہے وہ بری چیز نہیں ہے. نیشنلزم بہت اچھی چیز ہے، لیکن اس کا جو کی ورڈ ہے، اس کی جو کنجی اور کلید ہے وہ یہ ہے کہ نیشنلزم اس وقت تک بہت اچھی چیز ہے جب تک اس میں تعصب نہیں ہے. اگر آپ اس کو تعصب کی عینت سے دیکھیں گے تو پھر دوسری قوم کو اپنے سے کم تر جانیں گے. ہاں اقوام کے درمیان جو ریس ہے وہ اگر علم کی بنیاد پر ہے، معلومات کی بنیاد پر ہے، نالج کی بنیاد پر ہے تو اچھی بات ہے. لیکن اگر یہ ریس قوموں کو ختم کرنے کی بنیاد پر ہے کہ ہمارے پاس ایٹمی جوہر زیادہ ہے اور ہم جو ہیں وہ مالک ہیں اس زمین کے، تو وہ صورتحال جو ہے وہ غلط ہو جاتی ہے. تو میرے نزدیک قومیت پرستی بہت اچھی چیز ہے، اور اسی قومیت پرستی سے قومیں جو ہیں مضبوط ہوتی ہیں، اور مضبوط قوموں کو ہی سر اٹھا کر اس سرزمین پر جینے کا حق ملتا ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ.